السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, ویلکم بیک ٹو ہور ویڈنگ مال. الحمدللہ آج ہور ویڈنگ مال کے اوپر منجوں کا یعنی مہندی کا بہترین کلیکشن آ چکا ہے. سانچک, منجے, مہندی, ہلدی اسپیشل آؤٹ فٹ ہور ویڈنگ مال کے اوپر آ چکا ہے. اس میں آپ کو ایک یلو گرین غرارہ رہے گا جس پہ آپ کو فرنٹ بیک شرٹ پہ فل کام رہے گا, دوپٹے پہ فل ہیوی کام رہے گا, باٹم بھی آپ کو غرارے پہ فل کام رہے گا. دوسرا ہے پیشوا, پیشوا پہ آپ کو فرنٹ بیک فل ورک رہے گا, پوائنٹ پہ فل کام رہے گا, دوپٹہ فل کام کا رہے گا. آپ آئیے, اپنے دوست احباب, فرینڈ, فیملی, رشتے دار, پڑوسی سب کو لے کے, تو سب کو لانا مت بھولیے. شادیوں کے لیے بہترین کلیکشن آ چکا ہے. شادیوں کے لیے کھڑا دوپٹہ, فش کٹ, لانچا, اس کے اندر بھی بہترین ورائٹی آ چکی ہے. پوری ورائٹی بالکل جو اپ ڈیٹ ورائٹی ہے وہ ورائٹی ہم لوگ منگا چکے ہیں الحمدللہ. شادی جس کے پاس بھی ہے یہ ویڈیو ان کو ٹیگ کریے, انشاءاللہ ضرور آئیے. آپ بھی آئیے اور اپنے فرینڈ, فیملی, پڑوسی سب کو لے کے آئیے.